اسلام آباد کے اندر جو ویریس ایس او پیز ہیں وہ کیا کیا ہیں؟ سب سے پہلے تو جو سب سے امپورٹنٹ ایس او پی ہے وہ ہے ماسک کا پہننا. اب اسلام آباد کے اندر جو ماسک کی نئی گائیڈ لائنز آئی ہوئی ہیں اس کے مطابق اسلام آباد کے کسی بھی پبلک ایریا میں, چاہے وہ مسجد ہو, چاہے وہ بازار ہو, چاہے وہ پبلک آفس ہو, چاہے وہ پارک ہو, وہاں پر کوئی بھی بغیر ماسک کے نہیں گھوم سکتا. اگر وہ گھومے گا تو اس کے اوپر 100 روپے سے لے کے 3000 روپے تک کا جرمانہ ہو سکتا ہے, یا 188 کا پرچہ بھی ہو سکتا ہے جس میں جیل میں بھی بھیجا جا سکتا ہے اس کو. اس کی ہم نے اویئرنیس شروع کر دی ہوئی ہے اور ماسک کی اویلیبلٹی کو بھی انشور کرایا ہے. اس میں میں یہ بھی بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ سرجیکل ماسک جو مارکیٹ سے مل رہا ہے وہ پہنیں. آپ کپڑے سے بھی اپنا منہ ڈھانک سکتے ہیں, آپ 2 لیئرز یا 3 لیئرز کا کپڑے کا ماسک بنا سکتے ہیں گھر میں اور اسی کو آپ بار بار استعمال بھی کر سکتے ہیں. اس کی بھی گائیڈ لائن جس میں درج ہیں کہ اس کو کیسے اتارنا ہے, اس کو کیسے دھونا ہے. ایشو یہ ہے کہ آپ کے منہ کے جو ڈراپلیٹس ہیں وہ دوسرے لوگوں تک نہیں پہنچنا چاہیے. یہ تو ہو گیا ہمارا جو ماسک کی ایس او پیز ہیں. اس کے علاوہ ہماری جو پبلک ٹرانسپورٹ کی ایس او پیز ہیں, پبلک ٹرانسپورٹ کی ایس او پیز بھی یہ ہیں کہ وہاں پہ بھی اندر جو بیٹھے گا وہ ماسک کے ساتھ بیٹھے گا, گاڑی کو ہر دفعہ سینیٹائز کیا جائے گا, جب بھی اس میں سواریاں چڑھیں گی اتریں گی اس کو سینیٹائزیشن کی جائے گی, ڈرائیور وغیرہ اس کا خیال رکھیں گے, اندر پیمفلٹ وغیرہ لگایا جائے گا کہ کیا کیا اس کی گائیڈ لائنس ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ اندر بھی سوشل ڈسٹینسنگ رکھی ہوگی کہ کوئی کسی ایک بندہ دوسرے کے قریب نہ ہو تاکہ سانس ایک کا سانس دوسرے کی سانس کی نالی میں نہ جا رہا ہو. یہی ہمارے پارکس کے لیے بھی ایس او پیز ہیں. پارکس کے اندر بھی ہمارا ماسک کمپلسری ہیں, وہاں پہ لوگ واک کریں جو مرضی کریں لیکن ماسک پہنیں, نیچے ماسک نہیں پہننے, تھوک وغیرہ ادھر نہیں پھینکنی, کوئی بدتمیزی اس طرح نہیں کرنی جس طرح نارملی جو بھی اس کے ایس او پیز ہیں اس کو پوری طرح خیال کرنا ہے. اس طرح جو ہمارے شاپنگ مالز ہیں یا بزنس سینٹرز ہیں یا ہمارے جہاں بھی ٹرانزیکشن ہو رہی ہے, چاہے وہ بینک ہے یا جو بھی ہے, اس میں بھی یہ ہے کہ سینیٹائزیشن کی جائے گی ہر تھوڑی دیر بعد, سب کے سب ماسک پہنیں گے اور سوشل ڈسٹینسنگ رکھیں گے, ایٹ لیسٹ 6 فٹ کے فاصلے پہ ایک دوسرے سے رہیں گے. تو مینلی ہمارے یہی بڑی 3 باتیں ہیں. اس کے علاوہ باقی ہمارے آفیسز کے اندر بھی یہی ہم انشور کر رہے ہیں, ٹرانسپورٹ کے اندر بھی یہی انشور کر رہے ہیں, اور باقی بھی جہاں جہاں بھی ٹرانزیکشنز ہو رہی ہیں وہاں پہ ہم یہ شو کر رہے ہیں.